बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम डियर व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब बाखैर आफियत होंगे। इससे कबल कि आज का लेक्चर शुरू करें, आपसे गुजारिश है कि कुरान मजीद सीखने और दीगर मुस्तनद दिलचस्प और मालूमाती इस्लामी वीडियोज़ के लिए कुरान हदीस टीवी को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन को प्रेस करके आल नोटिफिकेशन ऑन कर दें और कुरान हदीस टीवी की तमाम वीडियोज़ को नेकी और सदका जारिया समझकर लाइक और शेयर जरूर किया करें। अल्लाह करीम आपको इस नेकी का अजर अता फरमाएगा। ये वीडियो लेक्चर नंबर 63 पर मुश्तमिल है, जिसमें हम सूरत अल बकरा की आयत मुबारका 178 से 179 तक का नाजरा, अल्फाज मानी, उर्दू और इंग्लिश दोनों तराजिम और तफसीर सीखेंगे। आइए नाजरा से आज के लेक्चर का आगाज करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ۔ आइए अब इन आयात मुबारका में आने वाले अल्फाज के उर्दू और इंग्लिश मानी जानते हैं। किसास बदला, रिटेलिएशन, कत्ला मकतूल, slain or murdered, al-hurr आजाद फ्री, al-abd गुलाम slave, उफिया मुआफ कर दिया गया forgiven, अखीह इसका भाई his brother, तखफीफ कमी alleviation, एतदा ज्यादती की exceeded the limit, हयात जिंदगी life, उलल अलबाब अक्लमंद men of understanding। आइए मोहतरम नाजरीन अब इन आयात मुबारका का उर्दू और इंग्लिश तर्जुमा जानते हैं। ऐ ईमान वालो, फर्ज किया गया है तुम पर कसास इनका जो मारे जाएं, आजाद के बदले आजाद और गुलाम के बदले गुलाम और औरत के बदले औरत। ओ यू हु बिलीव, रिटेलिएशन इज प्रेस्क्राइब्ड फॉर यू इन द मैटर ऑफ द स्लेन, द फ्री फॉर द फ्री एंड द स्लेव फॉर द स्लेव एंड द फीमेल फॉर द फीमेल। बस जिसको मुआफ की जाए इसके भाई की तरफ से कुछ चीज, बट इफ एनी रेमिशन इज मेड टू एनी वन बाई हिज ब्रदर, तो चाहिए कि तलब करे खून बहा दस्तूर के मुताबिक और अदा करने वाला इसे अदा करे अच्छी तरह। देन प्रोसिक्यूशन शुड बी मेड अकॉर्डिंग टू यूसेज एंड पेमेंट शुड बी मेड टू हिम इन अ गुड मैनर। यह रियायत है तुम्हारे रब की तरफ से और रहमत है, तो जिसने ज्यादती की इसके बाद तो इसके लिए दर्दनाक अजाब है। दिस इज एन एलिविएशन फ्रॉम योर लॉर्ड एंड अ मर्सी, सो हूएवर एक्सीड्स द लिमिट आफ्टर दिस ही शैल हैव अ पेनफुल चेस्टाइजमेंट। और तुम्हारे लिए कसास में जिंदगी है ऐ अक्लमंदो, ताकि परहेज करने लगो। एंड देयर इज अ लाइफ फॉर यू इन द लॉ ऑफ रिटेलिएशन, ओ मेन ऑफ अंडरस्टैंडिंग, that you may become pious। आइए मोहतरम नाजरीन अब आखिर में इन आयात मुबारका की तफसीर जानते हैं। शान नुज़ूल के एतबार से पहली आयत मुबारका औस और खजरज दो कबीलों के बारे में नाजिल हुई। जमाना जाहिलियत में लोग इस किस्म के जुल्म और ज्यादती के आदी थे। इस्लाम से पहले अरबों में यह दस्तूर था कि अगर ताकतवर कबीले का कोई शख्स कत्ल कर दिया जाता
تو وہ صرف قاتل کے قتل پر ہی اکتفا نہیں کرتے تھے بلکہ قاتل کے قبیلہ کے 10-10 20-20 آدمیوں کو قتل کرنا اپنا حق سمجھتے تھے۔ اگر کسی آزاد کو غلام قتل کر دیتا تو غلام کے بدلے غیر قاتل آزاد کا سر قلم کر دیا جاتا تھا، اور اگر عورت قتل کرتی تو اس کے بدلے مرد قتل کر دیا جاتا۔ اسی ظالمانہ اور غیر اسلامی دستور پر صدیوں تک عمل ہوتا رہا، اور عرب اپنے نسلی غرور اور قبائلی برتری کی تسکین کے لیے بے گناہوں کا ناحق خون بہاتے رہے۔ عہد اسلام میں یہ معاملہ جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں پیش ہوا تو یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی جس میں عدل اور مساوات کا حکم دیا گیا۔ قرآن کریم نے اس ظالمانہ اور غیر منصفانہ دستور کو فوری طور پر منسوخ کر دیا اور حکم دیا کہ مقتول کا قاتل ہی قصاص میں قتل کیا جائے گا، خواہ وہ مرد ہو یا عورت، آزاد ہو یا غلام۔ اور اہل جاہلیت کا جو طریقہ پہلے مروج تھا قرآن کریم نے اس سے منع فرما دیا۔ قرآن کریم میں قصاص کا مسئلہ کئی آیتوں میں بیان ہوا ہے۔ اس آیت میں قصاص اور عفو یعنی معاف کر دینا ان دونوں کا ذکر ہے، اور اللہ تعالیٰ کے اس احسان کا بھی بیان ہے کہ اس نے اپنے بندوں کو قصاص اور عفو میں اختیار دیا ہے کہ چاہیں تو قصاص لے لیں، چاہیں تو معاف کر دیں۔ آیت کے شروع میں قصاص کے واجب ہونے کا بیان ہے۔ مقتول کے ولی یعنی وارثوں کو اختیار ہے کہ خواہ قاتل کو بلا معاوضہ معاف کر دیں یا مال پر صلح کریں۔ اگر وہ اس پر راضی نہ ہو اور قصاص ہی لینا چاہیں تو قصاص ہی فرض رہے گا۔ آیت مبارکہ میں یہ بھی بیان فرمایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں پر احسان فرماتے ہوئے قتل کی سزا صرف اور صرف قتل مقرر نہیں فرمائی بلکہ خون بہا ادا کرنے کی گنجائش بھی رکھی ہے۔ یہ تمہارے رب کا تم پر احسان ہے۔ دوسری آیت مبارکہ میں قانون قصاص کی علت یعنی وجہ اور حکمت بیان کی جا رہی ہے، یعنی اگر بے گناہ قتل کرنے والے کو سزا نہیں دی جائے گی، یعنی اگر کسی بے گناہ شخص کو کسی نے قتل کر دیا تو ایسے قاتل کو اگر سزا نہ دی گئی تو اس کا حوصلہ اور بڑھے گا اور مجرمانہ ذہنیت کے دوسرے لوگ بھی نڈر ہو کر قتل و غارت کا بازار گرم کر دیں گے۔ لیکن اگر قاتل کو اس کے کیے کی سزا مل جائے گی تو اس سے بے شمار معصوم جانیں قتل و غارت سے بچ جائیں گی۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ کریم ہمیں قرآن مجید اور حدیث شریف سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جنہوں نے ابھی تک قرآن حدیث ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا، برائے مہربانی سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔